آج نیا لیسن کے ساتھ نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج نیا لیسن کا سٹارٹ کرتے ہیں۔ آج میں آپ کو ان الفابیٹ کے آوازیں کے بارے میں بتاؤں گا، یعنی یہ جو الفابیٹ ABCD یہ کس آوازیں نکلتے ہیں۔ جب آپ کو یہ پتہ چل جائے گا تو آپ کو انگلش پڑھنا بھی اچھی طرح آ جائے گا۔ چلے آج ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ جو الفابیٹ ABCD ان لیٹرز کی جو آوازیں ہوتی ہیں وہ اردو میں کس طرح آوازیں نکلتی ہیں۔ آج کا ہمارا نیا لیسن الفابیٹ ساؤنڈز یعنی حروف تہجی اردو کی آوازیں، یعنی سب سے پہلے A کی آوازیں کیسا ہوتی ہیں۔ A کی آوازیں الف، یہ، عین، جیسا کہ بیٹ، ڈاگ، میٹ، ٹاک، اسی طرح بیٹ A کی آواز نکال دی، ٹاک الف کی آواز نکال دی۔ B لیٹر وہ کس کی آواز نکالتا ہے؟ وہ بے کی آواز نکالتا ہے۔ C جو ہے وہ سین کاپ کی آواز نکالتا ہے، جیسے کہ ریورس etc۔ اب آتے ہیں D کی آوازیں۔ D جو ہے وہ ڈال کی آواز نکالتا ہے۔ اب E کی آوازیں، E کی آوازیں وہ جو ہے یا اور یہ کی آواز نکالتا ہے۔ اب آتے ہیں یب کی آوازیں۔ یب کی آوازیں وہ جو ہے P کی آواز نکالتا ہے، جیسا کہ فرحان وغیرہ etc۔ جی کس طرح آواز نکالتا ہے؟ جی گاپ کی آواز نکالتا ہے، جی جو ہے۔ اب آتے ہیں H کی آوازیں، ہا، ہے اور I کی آوازیں۔ I کی آوازیں ہے آئی اور زبر کی آواز زیر کی آواز بھی دیتے ہیں۔ J کی آوازیں، J کی جو آواز ہے جیم ہے، جیم کی آواز نکالتا ہے۔ K کی آوازیں کاف ہے۔ L کی آوازیں لام ہے۔ M کی آوازیں صرف M کی آواز جو ہے میم ہے، میم۔ اب آتے ہیں N کی آوازیں۔ N کی آوازیں جو ہے وہ ہے نون۔ O کی آوازیں جو ہے وہ الف وہ۔ P کی آوازیں جو ہے وہ ہے ہے۔ Q کی آوازیں جو ہے وہ ہے کاف اور کاف۔ R کی آوازیں جو ہے وہ را۔ S کی آوازیں جو ہے وہ سا، سوا، سین، زا۔ T کی آوازیں جو ہے وہ ہے تا یعنی تے، توا۔ U کی آواز جو ہے وہ ہے یو، راو۔ V کی آواز جو ہے وہ ہے وہ۔ W کی آواز جو ہے وہ بھی وہ ہے۔ X کی آواز جو ہے وہ ہے ایکس، جا، کاف اور ہے۔ Y کی آوازیں جو ہے وہ یہ، اور سم ٹائم جو ہے وہ سم ٹائم آئی کی آواز بھی دیتے ہیں۔ اور Z کی آوازیں جو ہے زے، زال، زوا۔ ٹھیک ہے، ان کی آواز نکالے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، تھوڑا سا سمجھ آ گئی آپ کو، اور اس کو بار بار ریپیٹ کریں
ابھی ریپیٹ کریں. این کی آواز جو ہے نون ہے. او کی آواز ہے او الف او. پی کی آواز پے. کیو کی آواز کاف کاف. آر کی آواز را ڑا. ایس کی آواز سا سوا سین زا. ٹی کی آواز تا ٹے توا. یو کی آواز یو را. وی کی آواز وو. ڈبلیو کی آواز وو. ایکس زے کاف ہے. وائی کی آواز سم ٹائم اور آئی کی آواز بھی دیتے ہیں. اور زیڈ کی آواز زا ادا زال. اگر آپ کو سمجھ نہیں آیا تو آپ ویڈیو کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. جی دوستو، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اور اس کو یاد کریں، ریپیٹ کریں. انشاءاللہ انگلش پروننسیشن میں آسانی ہوگا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.